दानियाल शाह रात 2 बजे कॉफी बनाने किचन आया तो फर्श पर बैठी लड़की को देखकर ठटका। कौन हो तुम और मेरे घर में कैसे घुसी? इसकी धाड़ पर पूछ ली तो प्लेट से सारे चावल नीचे गिरे। वो खौफ से रोने लगी। मैं चोर नहीं हूँ। 2 दिन से चची ने खाना नहीं दिया, बहुत भूख लगी थी, मुझे माफ कर दें। इसकी आंखों से आंसू बह निकले। वो सब तो ठीक है, तुम अंदर कैसे दाखिल हुई? दानियाल ने इसे दिलचस्पी से देखा। वहां से इसका इशारा दरवाजे के नीचे तंग जगह की तरफ था, जहां से नॉर्मल इंसान का गुजरना नामुमकिन था। दानियाल ने गहरी नजर इसकी कमर पर डाली तो कुछ इत्मीनान हुआ। इट्स ओके, अब नया खाना गर्म करो और मुझे भी दो। वो टांग पर टांग रखे डाइनिंग चेयर पर बैठा तो वो पूरे 2 सालों के बाद बैरून मुल्क से आया हुआ था और आज वापस घर आने से इसे तकरीबन 3-4 दिन हो चुके थे। अभी तो दोस्तों से मेल मिलाप, मुबारकबाद के लिए आने वालों का शोर, घर में पार्टीज और इस तरह का माहौल चल रहा था। इस रात भी दोस्तों के साथ घूमने फिरने और मजे करने के बाद वो रात देर घर वापस लौटा। इसे मालूम था कि इस वक्त तक सितारा बेगम सो चुकी होंगी, इसलिए सीधा अपने कमरे में आया। आज इसके जाने का बिल्कुल भी दिल नहीं था, लेकिन इशफाक की जिद पर इसे जाना पड़ा और इस वक्त थकावट इसके वजूद में सरायत करती चली जा रही थी। पिछले 2 घंटों से वो घर वापस जाने की जिद लगाए हुए था, लेकिन इसके दोस्तों ने इसे वहीं रोक के रखा, इसलिए इस वक्त तक इसका सर दर्द मजीद बढ़ गया। कुछ देर वो यूं ही बिस्तर पर चित लेटा रहा। खुद को पुरसुकून करने के बाद उठकर फ्रेश हुआ। इस वक्त इसे कॉफी की शदीद तलब हो रही थी। जब तक कि वो अपने लिए 1 कप कॉफी बनाकर नहीं पी लेता, तब तक एक अजीब सी बेचैनी इसके वजूद पर डेरा डाले बैठी रहती और नींद आना मुश्किल थी। सारी सुस्ती को भग से उड़ाते हुए वो कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। सीढ़ियां उतरते हुए किचन में जा रहा था। लाउंज की लाइट ऑफ थी, इसलिए वो भी सीधा किचन में आया। किचन के दरवाजे पर पहुंचकर इसको ठटक कर रुकना पड़ा। इससे हैरत हुई। यूं लग रहा था जैसे मेज के करीब एक छोटी सी टॉर्च ऑन हो। अपने लबों को तर करते हुए इसने आंखें सुकेड़ कर अंदर की जानिब देखा। सामने का मंजर वाज़ेह नहीं था, लेकिन फिर भी इसे लग रहा था कि अंदर कोई मौजूद है, जो कि इसकी माँ हरगिज नहीं हो सकती। वो कभी भी इस तरह चोर रास्तों से आने वालों में से नहीं है। इसे मजीद हैरत हुई, किचन का दरवाजा भी इसने खुद खोला था, जबकि अंदर पहले ही कोई मौजूद था। इसे खबरदार करना पड़ा। कौन है अंदर? संजीदा आवाज इर्ताश बर्पा कर रही थी। इस वक्त जिसने अपनी आवाज को मध्यम रखा, दबी दबी सांसों के साथ कोई खिसक कर पीछे हुआ था और इनका शक यकीन में बदल गया। 2 कदम उठाते हुए वो मजीद अंदर चला आया और साथ ही साथ बोर्ड पर हाथ रखकर लाइट ऑन कर दी। मेज के करीब दुबक कर बैठे हुए वजूद को साकित खड़ा देखता रह गया। वो कोने में यूं दुबक कर बैठी थी जैसे कि कोई चोर चोरी करने के इरादे से आया हो और बुरी तरह पकड़ा जाए। जबकि काफी देर हैरत से देखने के बावजूद वो मुकाबिल को पहचान नहीं पाया और इस बार भी अपने लहजे को सख्त रखा। मैं पूछ रहा हूँ तुम कौन हो और अंदर कैसे घुसी? जबकि इसके सख्त लहजे और चिंगारती हुई आवाज पर इससे पहले कि सितारा बेगम बेदार हो जाती, वो जल्दी से उठी और पलट कर खौफजदा नजरों से मुकाबिल को देखा। गोद में पड़े हुए चावलों की प्लेट फर्श पर जा गिरी और इस तेज शोर ने इसे मजीद खौफजदा कर दिया। अपने कांपते हुए हाथ को अपने लबों पर रखकर वो बड़ी बड़ी आंखें खोले सामने खड़े शख्स को देख रही थी। दानियाल के माथे पर बल पड़े वो भूरी आंखों वाली इस लड़की को अपने किचन में देख रहा था, जो शायद खाने की गर्ज से आई थी, लेकिन इस तरह ये सब कुछ वो समझने से कासिर था। जिन अखियों में पहले गुस्सा था, इस वक्त अजीब से सवालात उभर कर मालूम हो रहे थे। जबकि वो कपकपाती हुई 20 साल लड़की अपने लबों पर हाथ हटाती जल्दी से फर्श पर बैठकर हाथों से चावल साफ करने लगी। वो हैरत से इसकी हरकत और सकनात देख रहा था। तुम अंदर कैसे और क्यों आई हो? इसने ये नहीं पूछा था कि तुम हो कौन, बस ये कि तुम अंदर कैसे आई। इसकी सुई अभी तक वहीं अटकी हुई थी, जबकि इसने डुबडुबाती हुई नजरों से सर उठाकर दानियाल शाह को देखा, जो शायद शदीद बरहम लग रहा था। इसकी शानदार पर्सनालिटी के जेर असर वो खौफ से बेखरती जा रही थी। मैं चोर नहीं हूँ, बामुश्किल कहते हुए इसने निचला लब बाहर निकाला और बच्चों की तरह फूट फूट कर रो पड़ी।
सितारा बेगम अगर आज ब्लड प्रेशर की दवा लेकर ना सो रही होती तो यकीनी तौर पर इस वक्त किचन में मौजूद होती। ये इसकी खुशकिस्मती थी कि सितारा बेगम बेदार नहीं हुई, जबकि इसे यूं फूट फूट कर रोता हुआ देखकर अपनी सारी हैरानगी और गुस्से को पसे पुश डालते हुए वो जल्दी से इसकी जाने बढ़ा और इसके चेहरे से इसके मखमली हाथों को हटा दिया था। रोना बंद करो छोटी लड़की, वो शदीद बुखला गए से बच्चों की तरह रोता हुआ देखकर, जबकि बिखरे बिखरे से हुलिये और सुर्खों सफेद रंगत में वो गुलाब का मुरझाया हुआ फूल लग रही थी। चची ने मुझे सुबह से खाने के लिए कुछ नहीं दिया, अगर मैं अभी ना खाती तो भूख से मर जाती। अटकते हुए लहजे में कहकर वो वहां से जहां इसे तरस खाने पर मजबूर कर गई, वहां मजीद ऐसे तजस्सुस में डाला। इसकी मखमली हाथ अभी तक दानियाल शाह की गिरफ्त में थे, जिसे इसने कसम साधे हुए आजाद करवा दिया और अपनी बेख्तियारी पर शर्मिंदा होते हुए वो 2 कदम पीछे हटा था। नाम क्या है तुम्हारा? अब इसके ज़हन में कुछ कुछ आ रहा था। इसके यहाँ आने से पहले इसकी माँ ने इसे बताया था कि इसके बाप की कज़न की अचानक वफात हो गई है, जिसकी वजह से इन्हें गाँव जाना पड़ा और फिर बिन माँ बाप के इस लावारिस बच्ची को भी अपने साथ लेकर आई थी, क्योंकि इस इलाके में इनका मजीद कोई रिश्तेदार नहीं था। इनका बाप इकलौता था। बस इनके बाप के चंद कजन्स थे जिनसे मुलाकात करने के लिए वो कभी कभार गांव जाया करते, वो भी तब तक जब बाबा जिंदा थे, लेकिन इनकी वफात के बाद इन्होंने बिल्कुल गांव जाना छोड़ दिया। वो इसकी माँ को चची कह रही थी, सो यकीनन वो दिलावर अंकल की बेटी थी और ये अंदाजा इसने खुद ही लगाया था। तुम्हारा नाम क्या है? वो अब इन्हमाक से इसकी कपकपाते लबों को देखते हुए पूछ रहा था और अपने आंसुओं को साफ करती वो दुपट्टे का पल्लू उठाकर अपने सर पर रख गई। नूर दिलावर। इसका ये शक भी बिल्कुल ठीक था। वो दिलावर की बेटी थी, नूर दिलावर, जिसका अब इस दुनिया में कोई नहीं था। और न जाने इसकी माँ इस पर क्यों तरस खाते हुए इसे अपने साथ ले तो आए, लेकिन यहाँ आकर मुकम्मल तौर पर इसे फरामोश कर दिया था। वो जब से यहाँ आया था इसे तब से इस लड़की को नहीं देखा। आज पहली बार वो इसे इस हालत में देख रहा था। क्या मामा ने मना कर रखा है तुम्हें खाना खाने के लिए? वो अब पलटते हुए कुर्सी घसीट कर बैठ गया, जबकि एक नजर दानियाल शाह के चेहरे पर डालने के बाद वो चुपचाप सर झुका गई। और शायद ये इसकी जानिब से इकरार था। वो काफी देर इसके चेहरे को देखता रहा। तुम अंदर कैसे दाखिल हुई हो? इसे दूसरा सवाल दागा। मुकाबिल अपनी भूरी आंखों से खिड़की की जानिब देखा। वो भी हैरत से इसे देखता रहा। वो धान पान सी लड़की यहाँ से गुजर सकती थी? क्या तुम सर्वेंट क्वार्टर में रहती हो? वो सवाल पर सवाल किए जा रहा था और वो बस सर हिलाते हुए जवाब दे रही थी, यूं जैसे अगर जुबान से कोई बहस करेगी तो शायद इस शख्स को कुछ बुरा लग जाएगा, और वैसे भी इसे इतनी बड़ी बड़ी बातें नहीं आती थी। चलो फिर खाना गर्म करो, थोड़ा सा मैं भी खाऊंगा और तुम भी खा लेना। इसका मकसद खाना खाना नहीं था, बल्कि इसे शर्मिंदगी से आजाद करना था। चची अगर बर्तन देखेंगी तो, इसने अपना अंदेशा बयान किया। फिक्र मत करो, बर्तन संभाल कर जाएंगे। वो लबों का कोना खींचकर दिलकशी में मुस्कुराया और हक तक इसके गाल पर पड़ने वाले गड़े को देखती रह गई। वो बिलाशुबा वजाहत का शाहकार था, सामने बैठे हुए शख्स के जैसे मर्द इसने बस टीवी ड्रामों में देखे थे। कसरती वजूद, चमकती हुई आंखें, खूबसूरत दाढ़ी, तराशीदा लब, सुर्खो सफेद रंगत पर छाई हुई पर्सनालिटी और सबसे बढ़कर इसका दिलकश रवैया, जो किसी का भी दिल ठहर जाने पर मजबूर कर देता। अब अगर मुझे अच्छी तरह देख लिया तो जल्दी करो, वरना मम्मा आ जाएंगी। इसके यूं यकटक देखने पर चोट करते हुए वो इसे शर्मिंदा कर चुका था, जबकि इसके सफेद रुखसारों पर बिखरी हुई लाली इसके लिए भी तवज्जो का मरकज बनी। इसे जल्दी से ओवन में चावल गर्म किया और प्लेट लाकर दानियाल के सामने रख दी। जल्दी से पेट भरकर खा लो, तब तक मैं अपने लिए कॉफी बना लेता हूँ। वो ज्यादा बातचीत नहीं कर रहा था और ना ही बार बार पलट कर इसे देख रहा था। इसे अनकंफर्टेबल फील नहीं करवाना चाहता था, लेकिन इसके जहन में फैली हुई हलचल मजीद परेशानी का सबब बन रही थी। इसकी माँ भला इतना संगदिल कैसे हो सकती थी कि एक मासूम से यतीम लड़की को यहाँ लाकर इस पर खाने तक के दरवाजे बंद कर दे। ये सब कुछ मानना इसके लिए आसान नहीं था, वो भी इस वक्त जब बात इसकी माँ पर आ जाए। इसने पेट भरकर खा लेने के बाद सारे बर्तनों को समेट दिया और फिर सवालिया नजरों से दानियाल शाह को देखा, जो अपनी कॉफी खत्म करके कब रख चुका था। आज के बाद खिड़की से आने की जरूरत नहीं, मैं खुद तुम्हारे लिए खाना निकलवा कर रखता हूँ जाऊंगा। जबकि जोर जोर से नफी में सर हिलाते हुए वो जैसे से
منع کرنے لگی، کیونکہ ستارہ بیگم کا خوف اس پر اس قدر حاوی تھا کہ وہ ایسا کچھ نہیں کرنا چاہتی تھی کہ وہ اس کی جان ہی لے لے۔ فکر مت کرو، مما کی دوا لے کر سو جانے کے بعد اس کے ذہن میں کچھ بھی غلط نہیں تھا۔ یہ چھوئی موئی سی دھان پان سی لڑکی نہ جانے کیوں اس کے لیے طرز کا سبب بن رہی تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی بری آنکھوں میں ایسی کشش تھی کہ وہ بار بار اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے عجیب و غریب کیفیت میں مبتلا ہو گیا۔ کمرے میں آنے کے بعد بھی وہ کافی دیر اس کے متعلق سوچتا رہا۔ وہ سرونٹ کوارٹر میں اکیلی سوتی ہے، اسے خوف بھی آتا ہوگا۔ اس کے متعلق مسلسل سوچتے ہوئے وہ کب نیند کی وادیوں میں اتر گیا، اسے اندازہ نہیں ہوا۔ اگلی صبح وہ معمول سے پہلے بیدار ہوا۔ ایک تو یہ مسئلہ تھا کہ اسے کام کے سلسلے میں کہیں جانا تھا، اور دوسرا وہ اس لڑکی کے حوالے سے اپنی ماں سے بات کرنا چاہتا تھا۔ پچھلے چند دنوں میں وہ جس وقت تک بیدار ہوتا وہ اسے گھر میں دکھائی نہیں دیتی تھی، لیکن آج اس کا جلدی بیدار ہونا ستارہ بیگم کے لیے بھی حیرت کا باعث تھا۔ ارے ماشاءاللہ، آج جلدی اٹھ گیا میرا بیٹا۔ ایسے نیچے اترتا دیکھ کر وہ صدقے واری جا رہی تھی۔ ناشتے کی ٹیبل پر انہوں نے سربراہی کرسی سنبھال رکھی تھی، اور تب وہ اسے کچن سے ٹرے اٹھا کر نکلتی ہوئی دکھائی دی۔ اناری رنگ کے لباس میں ہم رنگ دوپٹہ سر پر سجائے وہ ایک لمحے کے لیے اس کی توجہ کا مرکز بنی، لیکن اگلے لمحے جیسے ستارہ بیگم نے اسے منظر سے غائب کرنا چاہا تھا۔ ناشتہ لا کر باہر رکھ دو اور جاؤ تم بھی کچن میں ناشتہ کرو، باقی سب میں دیکھ لوں گی۔ انہوں نے نظروں سے نہ جانے اس سے کیا وانٹ کیا تھا کہ دانیال شاہ انہماک سے ان کا جائزہ لیتا رہا، جبکہ جلدی سے ٹرے رکھتے ہوئے وہ پلٹ کر کچن میں چلی گئی۔ یہ لڑکی، اس نے جان بوجھ کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ نور دلاور چچا کی بیٹی جس کے بارے میں تمہیں بتایا تھا، وہ بن کے ساتھ ہی کرسی سنبھال چکا تھا۔ اس کا لہجہ ہلکا سا دھیما تھا۔ ایسے بھی بلا لیں، ہمارے ساتھ ناشتہ کر لے، سلائس پلیٹ پہ رکھتے ہوئے اس نے عام سے لہجے میں کہا، اور ستارہ بیگم نے چونکتے ہوئے اسے دیکھا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اسے سب کی عادت ہے۔ وہ تو صاف مکر گئی، مما اگر آپ اسے یہاں لے آئی ہیں تو ہمارے گھر کا فرد ہے نا۔ وہ بہت عام سے لہجے میں بات کر رہا تھا، نہیں چاہتا تھا کہ اس لڑکی کے لیے کوئی ضد لگا کر وہ اس کے لیے پریشانی کا باعث بنے۔ ہلکا سا مسکراتا وہ عام سا لہجہ جیسے انہیں قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہو، میں اسے یہاں لے تو آئی ہوں لیکن اس کی حرکتوں سے بہت پریشان ہوں۔ اس بار ستارہ بیگم کے چہرے پر پریشانی کی لہریں تھیں۔ اس نے سر اٹھا کر اپنی ماں کی جانب دیکھا۔ اندر کا نظام ہلکا سا درہم برہم ہوا تھا۔ کیوں؟ بھاوے اچکاتے ہوئے وہ انہیں دیکھ رہا تھا۔ اس لڑکی کا کردار کچھ اچھا نہیں ہے، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا تھا، جبکہ اسے اتنا عجیب لگا کہ وہ کافی دیر اپنی ماں کی جانب دیکھتا رہا، اور اس کے نظروں کا ارتکاز محسوس کرتے ہوئے ستارہ بیگم نے بھی نظریں چڑھا کر جوس کا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا لیا۔ تمہاری خالہ ذات طیب کی ارد گرد منڈلاتی ہے، تمہاری خالہ سے بات کریں گے رشتے کے حوالے سے، اگر مان گئی تو۔ اس لمحے اس کی ماں یوں بات کر رہی تھی جیسے کہ وہ دنیا کی نرم دل ترین عورت ہو، جبکہ لڑکی ان کے لیے سوائے پریشانیوں کے کچھ بھی نہ لے کے آئی ہو، اور یہی بدگمانی وہ سامنے بیٹھے ہوئے شخص کے کانوں میں بھی انڈیل رہی تھی۔ کیا مطلب ہے طیب؟ ماما وہ تو کوئی کام بھی نہیں کرتا، اس نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ ناشتے سے دل اچاٹ ہو چکا تھا۔ وہ لڑکی دیکھنے میں جتنی معصوم تھی، اس کی ماں جو کچھ بتا رہی تھی اس پر یقین کر پانا مشکل نہیں ناممکن تھا۔ میں نے خود طیب کے ساتھ نازیبا بات چیت کرتے دیکھ لیا تھا، تب سے تھوڑا ہاتھ میں رکھا ہوا ہے۔ اس کی ماں ایسا کیوں کہہ رہی تھی؟ یہ حقیقت تھی یا محض ایک بات؟ وہ یہ تو نہیں جانتا تھا۔ ہاں، لیکن سامنے چائے لے کر آتی ہوئی لڑکی اس لمحے سے معصوم نہیں لگی تھی۔ وہ کچھ دیر اس کے چہرے کو دیکھتا رہا اور پھر نظریں پھیر کر خود کو ناشتے کی جانب متوجہ کر لیا۔ اس کی ماں مزید بھی اسے کچھ بتاتی رہی، لیکن اب اس نے اس کے حوالے سے کوئی سوال نہیں پوچھا تھا۔ دل میں بدگمانی کا زہر جس طرح انڈیلا جاتا ہے، وہ سیدھا ان نازک حصوں پر اثر کرتا ہے جو کونوں خدروں میں موجود ہوتے ہیں، جبکہ وہ تو اس لڑکی کو جانتا بھی نہیں تھا۔ اپنی ماں کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظوں کو بھلا کیسے رد کر دیتا؟ اس لڑکی کی معصومیت پر جانے اور اپنے دل میں امڑتی ہوئی نرمی پر دو حرف بھیجتے ہوئے وہ مکمل طور پر اس سے غافل ہو گیا۔ کام کے سلسلے میں سارا دن گھر سے باہر رہا، تقریباً وہ عصر کے وقت گھر آیا تھا۔ ستارہ بیگم سے ملاقات کرنے کے بعد وہ سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اگلے چند دنوں تک وہ مکمل طور پر اس لڑکی کو اگنور کیے ہوئے تھا۔ اس کی ماں اور اس کی لڑکی کے درمیان کون سے معاملات تھے وہ ان میں دخل اندازی نہیں چاہتا تھا، لیکن لاشعوری طور پر اس کے ذہن میں وہ
چیز بار بار آ رہی تھی، تب اس روز وہ اثر کے قریب اسے چائے دینے کے لیے آئی۔ تب جب سے ستارہ بیگم کے سامنے ان دونوں کا تعارف ہوا، ستارہ بیگم نے زیادہ پابندیاں عائد نہیں کی، وہ تو پہلے ہی کام سے جان چھڑوانے کے چکروں میں رہا کرتی، اس لیے تو اس لڑکی کو یہاں لے آئی تھی۔ ایک تو وہ گھر اور زمینیں ان کے نام ہو جاتی جو کہ دلاور صاحب کی تھی۔ وہ دستک دے کر کمرے میں داخل ہوئی، ہمیشہ کی طرح سر پر جما ہوا دوپٹہ، چہرے کے اطراف میں گری ہوئی لٹیں، حسین گلابی پھولے ہوئے گال۔ اس نے پلٹ کر ایک نظر اسے دیکھا، چائے رکھتے ہوئے وہ پلٹ کر جانے لگی، جب اس نے نہ جانے کس احساس کے تحت اس نے اسے روک لیا تھا۔ اس دن معصوم بن کر اتنے جھوٹ بول رہی تھی میری ماں کے بارے میں، وہ سختی سے اسے کہتا چلا گیا، جبکہ حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے وہ یوں ہی ساکت کھڑی رہی۔ میں نے آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، آہستگی سے اس نے منمناتے ہوئے اپنی صفائی پیش کی، جب دانیال شاہ نے سختی سے اس کا بازو دبوچا اور تکلیف کی شدت سے اچھلتے ہوئے وہ اس کے قریب آ کے گئی۔ وہ حیرت سے اپنے سامنے کھڑے اس شخص کو دیکھتی رہ گئی جو پہلی ملاقات میں حد سے زیادہ نرم تھا، اور اب اسے اپنا بے تحاشا قریب دیکھ کر وہ نہ جانے کیوں تھم سا گیا۔ کافی دیر اس کی لڑسی ہوئی پلکوں کو دیکھتا رہا۔ وہ لڑکی ساحرہ تھی، بیرون ملک رہتے ہوئے وہ نہ جانے کتنے حسین سے حسین لڑکیوں کو دیکھ چکا تھا، لیکن کوئی بھی ایسی نہیں تھی جو لمحے بھر میں اثر انداز ہو جائے۔ ابھی کتنی عمر ہوگی تمہاری؟ زیادہ سے زیادہ 20 سال، اور اس عمر میں خود پر قابو نہیں تمہارا۔ نہ جانے سے غصہ کس بات کا تھا، طیب کے ساتھ فرینک ہونے کا یا پھر ماں کی باتوں کا؟ سختی سے اپنا بازو چھڑواتے ہوئے وہ اپنے دکھتے ہوئے بازوں کو دبا کر دور ہوئی تھی، آنکھوں کے کنارے بھیگنے لگے۔ اس نے سوچا تھا کہ بیٹے کے آ جانے کے بعد ستارہ بیگم کے ظلم و ستم میں کمی ہو جائے گی، لیکن حقیقت کچھ بدل رہی تھی۔ اس شخص کے آ جانے کے بعد معاملات اور سنگین ہوتے چلے جا رہے تھے۔ ایک تو اس کی موجودگی میں ستارہ بیگم نے پابندی لگا دی تھی کہ اس کے قریب بھی نہ بھٹکے، اس گرد گرد منڈلانے سے پرہیز کرے۔ کام کے سلسلے میں بھی اس کا باہر نکلنا بند تھا، اور دوسرا یہ شخص جو نہ جانے اس پر کون سے الزامات تھوپ رہا تھا۔ آپ لوگ سمجھتے کیا ہے مجھ میں؟ میں گڑیا نہیں ہوں، کوئی کھلونا نہیں ہوں، ایک جیتی جاگتی انسان ہوں۔ لبوں کا کنارہ باہر نکالتے ہوئے بالکل اس طرح رو پڑی۔ چہرہ بے تحاشا سرخ ہو گیا اور اس پر وہ نرم نہیں پڑ سکا تھا۔ ماما مجھے بتا رہی تھی کہ تم اور طیب پکڑے گئے، اس کے بعد ماما خالہ سے تمہارے رشتے کے لیے بات کرنا چاہ رہی ہیں۔ شرم نہیں آئی تمہیں ایسا کرتے ہوئے؟ وہ اس بدگمانی کا زہر انڈیل رہا تھا جو بدگمانی اس کی ماں کی جانب سے پھیلائی گئی تھی۔ حالانکہ سامنے کھڑی ہوئی پاکیزہ شفاف لڑکی کہیں سے بھی ایسی دوگلی اور منافقانہ رویے کی حامل نہیں لگ رہی تھی۔ جب تک ماما تمہاری شادی نہیں کر لیتی تب تک تم ایسا کچھ بھی نہیں کرو گی جس سے میری ماں کی عزت پر حرف آئے، اور رہی بات ان کے بارے میں غلط بولنے کی تو وہ میں کبھی بھی برداشت نہیں کروں گا۔ نور اسے اس کے نام سے مخاطب کرتے ہوئے وہ چھوڑ کر کمرے سے نکل گیا، جبکہ وہ وہیں کھڑی آنسو پیتی رہ گئی۔ رات سے اس کی طبیعت کچھ بے چین ہو رہی تھی، جسم دکھ رہا تھا، سر میں درد تھا، لیکن اس کے باوجود وہ صبح سے کام میں جٹی ہوئی تھی، اور اتنے سارے کاموں کے بعد بھی اس کے ساتھ ایسا تذلیل بڑا رویہ اختیار کرنا انسانیت نہیں تھی۔ اپنے بابا کی وہ گلاب جیسی گڑیا تھی جنہوں نے آج تک اسے مرجھانے نہیں دیا، جو اب تک اسے سختی سے بات نہیں کر پائے، اور زمانے کے ہاتھوں لگتے وہ بیچاری پتی پتی بکھر گئی تھی۔ رات کے برتن سمیٹتے ہوئے نہ جانے کس طرح اسے الجھن اور پریشانی میں اس کے ہاتھ سے جا گرا، اور کانچ کا وہ جگ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گیا۔ ستارہ بیگم نے اسے چٹیوں سے دبوچ لیا۔ آخر چاہتی کیا ہو تم؟ میرا سب کچھ برباد کرنے پر تولی ہو؟ وہ اسے تکلیف دیتے ہوئے چیخ چیخ کر اپنا غصہ اتار رہی تھی، جبکہ سکتے کے عالم میں وہ بس پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا چچی جان، میری طبیعت بہت خراب ہے، اٹک اٹک کر کہتے ہوئے وہ ان سے التجا کر رہی تھی، منت کر رہی تھی ان کی، لیکن شدید غصے میں تھی، اور اس روز اسے یقین ہو گیا جتنا مہنگا جگ اس کے ہاتھ سے گر کر ٹوٹا ہے، چچی سے یقیناً زندہ جلا دیں گی۔ جب دانیال کچن میں داخل ہوا اور جلدی سے آگے بڑھ کر اس کو اپنی ماں کی قید سے آزاد کرواتے ہوئے دور دھکیل دیا تھا۔ مما یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ایک جگ ہی تھا نا؟ وہ حیرت میں ڈوبا ہوا تھا۔ آج وہ خود اتنا غصے میں اس سے بات کر چکا تھا، اس کی تذلیل کر چکا، اور اس کے بعد اس کی ماں جبکہ وہ اپنے سلگتے ہوئے وجود کو سنبھال لے خود کو سہارا دے کر کھڑی تھی۔
تم جانتے نہیں ہو یہ کتنی ڈرامے باز لڑکی ہے، اس نے میرے گھر کو برباد کر دی ہے۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے کچا چبا دیتی۔ تم جاؤ یہاں سے، دانیال نے پلٹ کر اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ دوڑتے ہوئے کچن سے باہر نکل گئی۔ وہ شام ایک ہنگامے بھری شام تھی، اور اس شام کا اثر جتنا دانیال کے ذہن پر ہوا تھا، اسے کئی زیادہ اس لڑکی کی انا پر ہوا، اس کی عزت پر ہوا تھا۔ عزت نفس نہ جانے کب کی ختم ہو چکی تھی۔ جب سے وہ اس گھر میں آئی تھی، ستارہ بیگم نے اس کے ساتھ وہ رویہ اختیار کیا جسے دیکھ کر انسانیت شرما جائے۔ جائے نماز پر بیٹھتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، یا اللہ، کاش آپ میرے بابا کو نہ لیتے۔ اپنے گھٹنوں پر سر رکھے وہ نہ جانے کتنی بار یہی لفظ دہرا رہی تھی۔ اگر کوئی کہتا کہ میرے بابا اس دنیا میں نہیں ہے تو اس سننے والے کے لیے بہت معمولی جملہ ہوتا ہے، اس کا اندازہ کوئی نہیں کر سکتا، اور اس جملے میں بھی کتنی تکلیف تھی، کتنی تڑپ تھی، یہ اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ یہ تقریباً رات 12 بجے کا وقت تھا۔ اپنی بالکنی میں کھڑا وہ مسلسل اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ آج جو الفاظ اس کے سامنے دہرائے تھے وہ بار بار اس کے ذہن کی اسکرین پر گونجتے ہوئے اسے بے چین کر رہے تھے۔ تم ایک پچھتاوا تھے جو اس گھیرے میں ہوئے تھا، اور پھر ماں کا رویہ، یہ سب کچھ اسے پاگل کر دینے کے لیے کافی تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے رات میں کچھ نہیں کھایا، نہ جانے کتنی دیر وہ خود پر جبر کیے کھڑا رہا، اور پھر اپنی شرٹ اٹھا کر پہنتے ہوئے نیچے اتر آیا۔ کچن میں جا کر اس نے پہلی مرتبہ کھانا گرم کیا۔ یہ تو طے تھا کہ دانیال شاہ نے زندگی میں پہلی بار اگر کسی کے لیے کھانا گرم کیا تھا تو وہ نور دلاور خان تھی، جسے وہ کم سے کم آج رات بھوکا نہیں دکھ سکتا تھا۔ بہت احتیاط سے کھانا لے کر وہ باہر نکل آیا۔ عجیب تذبذب کی حالت میں تھا وہ اسے دیکھ کر کیسا ریاکٹ کرے گی۔ اگر اس کی ماں نے اسے وہاں جاتا ہوا دیکھ لیا تو کیا کہے گی، لیکن ساری باتوں کو پسے پش ڈالتے ہوئے وہ اس دروازے پر آ کھڑا ہو گیا۔ ہلکی سی دستک سے وہ بیدار ہوئی تھی اور خوف کے عالم میں ہڑبڑا کر اٹھی۔ جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے ہی اس کی آنکھ لگی اور آپ دستک نے اسے بیدار کیا۔ دروازے کے قریب جا کر اس نے آہستگی سے پوچھا، کون؟ جبکہ دوسری جانب وہ بھی آہستگی سے بولا، دروازہ کھولو نور۔ ایک پرسکون سی آواز وہ کافی کے لبوں کو کچلتی کھڑی ہوئی اور پھر آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ وہ اس کے سامنے کھڑا تھا، کھانے کی ٹرے ہاتھ میں اٹھائے، ماتھے پر بکھرے ہوئے بال، سرخ آنکھیں اور عجیب سا بے بس وجود۔ میں تمہارے لیے کھانا لے کر آیا ہوں۔ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اس نے نرمی سے کہا، جبکہ 2 قدم پیچھے ہٹاتے ہوئے وہ بس اس دھوپ چھاؤں سے شخص کو دیکھتی رہی۔ چپ چاپ سائڈ پر ہوئی تو اندر داخل ہوا اور وہیں نماز کے قریب کھانا رکھ دیا۔ کیا تم اللہ سے شکایت کر رہے تھے؟ وہ بس یوں ہی پوچھ گیا۔ ہاں، نے بتا رہی تھی کہ آپ کو بھی بابا سے جدا نہیں کرنا چاہیے تھا مجھے۔ اس نے جس خالی پن سے کہا تھا وہ کافی دیر اس کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ میں ماما کی طرف سے تم سے معذرت کرنے آیا ہوں۔ اس کے لہجے میں شرمندگی تھی۔ کس بار کے لیے شاہ صاحب؟ وہ بھی شاید آج کچھ زیادہ ہی اسے شرمندہ کرنے کے موڈ میں تھی۔ ہر بار کے لیے، دانیال شاہ نے دوبدو جواب دیا اور وہ سر جھکا کر تلخی سے مسکرا دی۔ میرے پاس تو اتنے بھی اختیارات نہیں ہیں کہ کسی کو معاف کروں۔ نہ جانے وہ کیوں کافی دیر اس کے چہرے کو دیکھتا رہا، اور اسے ایک لمحے میں اس نے جو فیصلہ کیا تھا وہ اس کی زندگی کو مکمل طور پر بدلنے والا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر نرمی سے اس کی کلائی کو تھام لیا۔ کیا تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ اور سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی پر جس سے سکتہ طاری ہو گیا، ایسے یوں لگا تھا جیسے کسی نے اس کے سر پر بم پھوڑ دیا ہو۔ وہ بے یقینی سے سامنے بیٹھے ہوئے خوبرو شہزادے کو دیکھتی رہ گئی اور اگلے لمحے شناخت سے اپنی کلائی واپس کھینچ لی۔ آپ پاگل ہو گئی ہیں، کیوں میرا ٹھکانہ برباد کرنے پر تولے ہیں؟ وہ بولی تو پلکیں خواہ مخواہ لرزنے لگیں اور مقابل بس اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ میں تمہیں عزت سے اپناؤں گا ماما سے اجازت لے کر، کیا تم راضی ہو جاؤ گی؟ اور سارے برتنوں کو ٹرے میں سمیٹ کر سائڈ پر کرتی ہوئی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ اپنے کمرے میں چلے جائیں شاہ صاحب۔ اس نے پشت پھیر لی۔ وہ پہلی بار اس کی پشت پر بکھرے ہوئے بالوں کو دیکھ رہا تھا۔ بلا شبہ وہ کرلی بال اتنے حسین تھے کہ انہوں نے اس کی پوری کمر کو گویا اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ میں کوئی ہمدردی نہیں کر رہا، میں اسے محبت بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن اگر میں تمہارے نام کی ضد لگا لوں تو کیا تم اس میں میرا ساتھ دو گی؟ اور اسے پلٹ کر بڑی تیز نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ آپ آسمان پر چمکتا ہوا چاند ہیں شاہ صاحب، اور میں زمین کی گہرائیوں میں پڑا ہوا پتھر۔
خدا کے لیے میرے لیے مشکلات پیدا مت کریں۔ وہ روحان سی ہو کر رو پڑی تھی، اور اس کی روندو مزاج طبیعت وہ کبھی نہیں بدل سکتی تھی۔ وہ چپ چاپ وہاں سے پلٹ آیا، لیکن اس ساتھ جو فیصلہ دانیال شاہ نے کیا وہ ہرگز بھی اس فیصلے سے واپس پلٹنے والا نہیں تھا۔ وہ رات آخری رات تھی اور اس کے بعد اگلی صبح کسی پختہ فیصلے کی صبح تھی۔ اس روز اس نے اپنی ماں کو دوبارہ جھگڑتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ بس بڑبڑا رہی تھی کہ اس لڑکی کو مفت خوری کی عادت ہو گئی ہے، نہ جانے کب تک بخار کا بہانہ کر کے کام سے جان چھڑواتی رہے گی۔ اور وہ بس انہیں دیکھتا رہا تھا کہ ایک بار پھر وہ اس کی تیمارداری کے لیے گیا اس کے دروازے تک، لیکن اس نے دروازہ ہی بند کر لیا تھا۔ یہ خواہش یا ہمدردی تھی یا پھر ضد، تو یہ وہ نہیں جانتا تھا، لیکن اس رات اس نے اپنے خود کو اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھا ہوا پایا۔ میں نور سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اور زندگی میں پہلی بار اس کی ماں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خود سے دور دھکیل دیا تھا۔ تم پاگل ہو چکے ہو؟ اس کی ماں بے یقین ہو کر اس سے دیکھ رہی تھی۔ مما کیا ہو جائے گا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ بیچارگی کے آخری درجے پر بیٹھا تھا۔ فرق پڑتا ہے، بہت فرق پڑتا ہے۔ میں نے تمہیں بیرون ملک بھیجا تاکہ تم اپنی ڈگری مکمل کرو۔ خود کو دیکھو آئینے میں، اور پھر اس لڑکی کی اوقات دیکھو۔ اس کی اتنی بھی اوقات نہیں ہے کہ وہ تمہاری ملازمہ بن جائے، کجا کے بیوی بن کے تمہارے وجود پر راج کرے۔ وہ نفرت میں اندھی ہو چکی تھی، اتنی اندھی کہ انہیں اس کی اچھائی، اس کا شفاف کردار، اس کی پاکیزگی کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ ان کے لیے اوقات ہی سب سے زیادہ مطلب رکھتی تھی۔ اگر میں کہوں کہ یہ آپ کے بیٹے کی خواہش ہے، وہ ابھی بھی ان کے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے، اور انہوں نے جھٹ سے اپنے ہاتھوں کو چھڑوا لیا، تو میں لعنت بھیجوں گی بیٹے کی ایسی خواہش پر بھی۔ احساس وہ بھڑکتے ہوئے اسے کمرے سے نکال چکی تھی۔ اسے لگا اس کی ماں کبھی بھی نہیں مانے گی، لیکن اسے بھی ہتھ کنڈے استعمال کرنے آتے تھے۔ اگلے دن وہ پھر ان کے سامنے جا بیٹھا۔ مجھ سے دوبارہ وہ بات مت کرنا دانیال، انہوں نے پہلے وارننگ دے دی۔ میں اس سے محبت نہیں کرتا، میں نہیں جانتا میرے دل میں اس کے لیے کون سا جذبہ ہے، لیکن میں اسے اپنانا چاہتا ہوں۔ وہ دوبارہ صاف گوئی سے کام لے رہا تھا۔ میں ضد نہیں کروں گا ماما، لیکن اگر آپ کی شادی کہیں اور کرنا چاہتی ہیں تو کر دیں، لیکن اس کے بعد آپ کا یہ خواب رہ جائے گا کہ آپ اپنے بیٹے کو دلہا بنے دیکھیں۔ وہ خود نہیں جانتا تھا کہ وہ کیوں اس قدر ہٹ درمی پر اتر آیا۔ وہ لڑکی اس کے حواسوں پر سوار ہو چکی ہے، اور وہ اسے اپنے لیے قابل محبت نہیں سمجھتا تھا، اور نہ ہی اسے وہ مقام دیتا تھا کہ وہ اس کے وجود پر قابض ہو جائے۔ لیکن پھر بھی کچھ ایسا تھا، اس کے دور جانے کا خیال، اس کی معصومیت، اس کی پاکیزگی، اس کی بڑی بڑی آنکھوں کا بھولا پن اور حیا کچھ تھا جو دانیال شاہ کو بری طرح اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ وہ بکھر رہا تھا، تڑپ رہا تھا، سلگ رہا تھا، صرف اسے اپنی دسترس میں لینے کے لیے، اسے اپنے قریب رکھنے کے لیے، اور اسے ہرگز برداشت نہیں تھا کہ کوئی اس کی جانب تیز نظروں سے بھی دیکھے۔ اس نے ماں کو صاف لفظوں میں منع کر دیا کہ آج کے بعد وہ اس پر کبھی بھی ہاتھ نہیں اٹھائیں گی، اور ان 2 دنوں میں شاید اس وقت تک وہ اس کی کھال تک اتار کر جلا چکی ہوتی۔ لیکن ان کی بیٹی کی خواہش اور ضد اتنی بلندی پر تھی کہ انہیں افسوس ہو رہا تھا اپنے لالچ پر، جس میں آ کر انہوں نے اس لڑکی کو اس گھر لانے کا فیصلہ کیا، اور اپنے بیٹے سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، تمہارے جیسا دل چاہے ویسا کرو۔ اور اس ساتھ انہوں نے بالآخر ہار مان لی۔ وہ نہیں جانتا تھا کیوں، وہ نہیں جانتا تھا کیسے، لیکن اس کی ماں اس کے سامنے اسے اپنی مرضی کرنے کا کہہ رہی تھی۔ ماما میں چاہتا ہوں کہ میں اگر مرضی بھی کروں تو آپ کی مرضی شامل ہو۔ اس نے ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے کہا، اور ستارہ بیگم کافی دیر اپنے بیٹے کو دیکھتی رہی۔ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ سیدھی انگلی سے کبھی بھی نہیں نکلے گا، انہیں انگلی ٹیڑھی کرنا پڑے گی۔ اس وقت اگر وہ اپنے بیٹے کے سامنے دشمن بن جاتی تو اپنے اکلوتے بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھتی۔ انہیں ہر صورت وہ رویہ اختیار کرنا تھا جو کہ ایسا ہوتا کہ اس میں سانپ بھی مر جاتا اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹتی۔ اور نہایت گہری سوچ بچار کے بعد بالآخر انہوں نے وہ راستہ نکال لیا۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں تمہارا نکاح نور سے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور وہ حیران و پریشان انہیں دیکھتا رہ گیا۔ آپ ناراضگی میں یہ فیصلہ کر رہی ہیں؟ اسے بھلا کیسے یقین ہو سکتا تھا؟ نہیں، میں نے سوچ لیا، اگر وہ تمہاری خواہش ہے تو مجھے مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ اس نے آج سے پہلے کبھی اپنی ماں کو یوں پرسکون اور مطمئن نہیں دیکھا تھا۔ کیا نور آپ کو بہو کے طور پر قبول ہے؟ وہ بار بار سوال کر رہا تھا، اور آخر وہ چڑ گئی۔ دانیال، مجھے تنگ نہ کرو۔ اس نے آگے بڑھ کر ان کے ماتھے کو لبوں سے چھو لیا تھا۔
आई लव यू सो मच। जो कुछ भी हो इसे भूल जाओ, इसे अपनी माँ जैसी चची की जल्दबाजी या गुस्सा समझकर फरामोश कर दो मेरी बच्ची। शायद इन 3 सालों में इन्होंने पहली बार इसे इतनी मोहब्बत से मुखातिब किया था। वो इसके पास बैठी थी, बड़ी मीठी नजरों से इसे देख रही थी, और नूर ने तड़पते हुए इनकी तरफ देखा। आप प्लीज मुझे गुनहगार ना करें, आप मेरी बड़ी हैं, मेरे लिए अम्मी के जैसी हैं। अपने दिल में पलती हुई सारी नफरत को छुपाकर इन्होंने मुस्कुराहट को लबों से चिपसा कर लिया। इसके सर को अपने कंधे पर सजाते हुए इसके बालों में उंगलियां चलाने लगी। क्या तुम्हें मेरा दानी अपने शौहर के तौर पर कबूल है? और इसके रुखसारों पर गुलाब उतर आए। पिछले चंद दिनों से वो इस शख्स को मुसलसल इंकार कर रही थी, नजरअंदाज कर रही थी, और वजह ये थी कि वो कभी भी सितारा बेगम से टक्कर नहीं ले सकती थी। इनका मुकाबले में वो कुछ भी नहीं थी, और ना ही ये चाहती थी कि वो इस शख्स पर जबरदस्ती मुसलत हो जाए। मैंने इतने सारे फैसले आप पर छोड़ दिए हैं चची जान, जैसा आप चाहें। हमेशा की तरह वो मुलायम रवैया जो किसी को भी अपना दीवाना बना सकता था। लेकिन सितारा बेगम, न जाने इनके अंदर कौन सी नफरत पनप रही थी जिसका खात्मा नहीं हो सकता था, और अगले ही पल इन्होंने अपने हाथ से कंगन उतारकर इसकी कलाई की जीनत बना दिया। तो फिर मेरा फैसला यही है कि तुम मेरे दानी की दुल्हन बनोगी। और इसे लगा था कि इसकी सारी उदासी का इख्तिताम हो गया। इसे लगा कि इसके सारे खालीपन, सारी अधूरी ख्वाहिशों की तकमील हो गई थी। अगर इसके मुकद्दर में दानियाल शाह जैसा शख्स था तो इससे बढ़कर वो क्या तलब कर सकती थी। वो कुछ भी नहीं समझ पाई। या सितारा बेगम का बदला हुआ रवैया, इनका यूं गिड़गिड़ की तरह रंग बदल जाना, कुछ भी ऐसा नहीं था जो इसे तशवीश में मुब्तला कर देता। बस इसकी खुशी इस कदर ज्यादा थी कि इस खुशी में वो सब कुछ फरामोश कर गई। खनक हवा ने इसके बिखरे हुए बालों को मजीद बखेर दिया। वो अपनी ही सोचों में गुम खड़ी थी। इसे 1 हफ्ते के अंदर अंदर इनके निकाह की तारीख फाइनल हो गई। सितारा बेगम खुद सारी शॉपिंग कर रही थी, इनके साथ इनकी बहन सकीना बेगम भी थी। फाइनली आपसे इनकार पर काबू नहीं रहा। मुस्कुराहट तो दबाइए, वो शौकी से इसके चेहरे को देख रहा था। चंद दिनों के अंदर अंदर वो निखर गई थी। अच्छी खुराक और हल्की फुल्की सी तवज्जो ने इसे मजीद खूबसूरत बना दिया था। कौन सा इनकार। वो जानबूझकर अनजान बनी, और दानियाल ने इसे कमर से थाम कर अपने करीब खींच लिया। किसी कटी हुई शाख की तरह वो इसके सीने से लगी थी। सुर्ख चेहरा मजीद गुलनार हुआ। दानियाल, इसने आहिस्तगी से सरगोशी की, बस हल्के से लब लड़से। जी जाने दानियाल। वो भी इसे देखकर मुस्कुराते हुए शौक हुआ था। प्लीज छोड़े, मुझे डर लग रहा है। वो कसम साकर दूर हो रही थी। सिर्फ 1 हफ्ता, इसके बाद तो तुम्हें मेरी दस्तरस में आ जाना है। और इसकी बात सुनकर वो मुबहम सा मुस्कुराते हुए चेहरा झुका गई। और इस 1 हफ्ते में तो मुझे खुलकर जी लेने दें। आंखें मटकाते हुए वो इसे बेतहाशा मासूम लगी थी, लेकिन इस लम्हे वो खुद पर जब्त करता रह गया। तुम्हें अंदाजा है कि तुम बहुत खूबसूरत हो। उंगली से इसके बालों को चेहरे से हटाकर संवारते हुए वो दिलकशी से कह गया, और वो खिलकर मुस्कुरा दी। नहीं, पहले अंदाजा नहीं था, लेकिन आपकी आंखें बताती हैं। अपने सीने पर बाजू लपेट कर कहते हुए वो इसे देखकर मुस्कुराकर नीचे उतर गई, और वो देर तक इसकी पुष्ट को घूरते हुए मुस्कुराता रहा। वो जो थी, जैसी भी थी, लेकिन हकीकत ये थी कि वो इससे अच्छी लगने लगी। इससे मोहब्बत करने लगा था। इससे अच्छा लगने लगा था कि वो इसके करीब रहे, इसके बालों को संवारता रहे, इसकी खुशबू को अपने वजूद में उतारे, इसकी दिलकशी पर बेताब रहे। मुकद्दर ने क्या करने वाला था, ये इन दोनों में से कोई नहीं जानता था। इन दोनों ने अपने लिए एक दूसरे को हमसफर चुन लिया था, लेकिन असल खेल मुकद्दर पर जाकर रुकता था, जिसमें अभी बहुत सी रुकावटें थी। वो रुकावटें जो हमारे अपनों की जानिब से बना दी जाती हैं। आप ऐसा कर सकते हैं खाला जान, आपने मुझसे ज्यादती कर ली। कमरे में से 2 नफूस मौजूद थे। मूंछों को ताव देते हुए वो बड़ी बेताबी से कह रहा था, तुम्हें लगता है कि तुम्हारी खाला तुम्हारे साथ ज्यादती कर सकती हैं? सामने बैठी हुए सितारा बेगम ने इसके चेहरे का बगौर जायजा लिया। लगने से क्या होता है खाला जान, आपने कर ली। वो भी शदीद भड़का हुआ था। ज्यादती की फिक्र क्यों करते हो शहजादे, वो कह गया, और वो बस अपनी खाला की मकारी पर हंसता रहा। देखना जरा तुम इस लम्हे में पूरी बाजी पलट कर इस लड़की को कैसे दानियाल की नजरों से गिराती हूँ। वो भला अपनी नफरत से कहाँ बाज आने वाली थी। हालांकि इन दोनों घर में जो मोहब्बत का माहौल बना हुआ था, इसे देखकर भी इन्हें अंदाजा नहीं हो रहा था कि इनका बेटा किस कदर खुश और मुतमईन है। इसके बावजूद वो हथकंडे इस्तेमाल कर रही थी कि जो कि ना करने के लायक थे और ना ही सुनने लायक।
میں انتظار کروں گا اس جل پری کا. اسے ایک بار میرے حوالے کر دیں. نہ ہی دانیال کی خوشبو اس تک پہنچنے دوں گا اور نہ ہی آپ کے گھر کی. اور یہ تو وہ باتیں تھی جو اسے طیب سے جوڑے رکھے تھی. وہ اس کی طرح کا تھا، چلاک، مکار، عیاری، سپنوں کو برباد کرنے والا. اس لیے اس روز جب وہ کچن میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی تو طیب اس کے پیچھے کچن میں چلا گیا. اس روز وہ اپنی ماں کے ساتھ ستارہ بیگم سے ملاقات کرنے کے لیے گیا. آپ جائیں پلیز یہاں سے. اسے اپنے قریب دیکھ کر اس نے صاف لفظوں میں کہہ دیا. چلا جاؤں گا جل پڑی، لیکن جی بھر کر دیکھنے تو دو مجھے. خود کو سینے پر بازو لپیٹتے ہوئے اس نے خباثت سے ہنس کر کہا تو گویا اس معصوم سی لڑکی کے تن بدن میں آگ لگ چکی. اگر آپ کی اپنی کو عزت نہیں ہے تو میری عزت خراب مت کریں. جائیں یہاں سے. اس بار بھی اس نے صاف لفظوں سے کہہ دیا اور تبھی ستارہ بیگم اندر داخل ہوئی. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ انہوں نے باری باری ان دونوں کو دیکھا تھا. پتہ نہیں خالہ جان، مجھے تو نور نے بلایا ہے. وہ صاف مکر گیا اور اس جہان کے جھوٹے شخص کو نفرت سے دیکھتی رہ گئی. یہ بالکل جھوٹ بول رہا ہے چچی جان، یہ خود یہاں آیا تھا، بلکہ میں تو اسے یہاں سے چلے جانے کا کہہ رہی تھی. اس روز ستارہ بیگم کے ذہن میں اس خباثت نے جنم لیا جو اکثر اپنے اختتام تک پہنچ جاتی تو شاید اس کی زندگی برباد ہو جاتی. انہوں نے اپنے لفنٹر اور عیاش بھانجے کی نظروں کا ارتکاز محسوس کر لیا تھا اور اس لڑکی سے جان چھڑانے کا صرف ایک ہی راستہ تھا کہ اگر دانیال درمیان میں نہ آ جاتا. اس دن اس قدر خوبصورت گزر گئے تھے کہ آج تک اس نے نہیں سوچا تھا کہ اس کی زندگی میں بھی اتنے خوبصورت دن آئیں گے. اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اس کی زندگی میں بھی کوئی ایسا شخص آئے گا جو صرف اسے اہمیت دے گا. نکاح کا جوڑا وہ خود خرید کر لے آئی تھی، گولڈن کلر کا کامدار جوڑا جو اتنا کامدار تھا کہ آنکھیں کھیرا رہ جاتی. جب اسے میری دلہن بنو گی تو سارے جہاں کے حسن کو مات دے جاؤ گے. اور اسے مسکرا کر گردن جھکا لی. ایک سرور تھا جو اس کی نس نس میں سرایت کرتا چلا جا رہا تھا. ایک بے خودی تھی جو ہر دن اسے مزید خوبصورت بنا رہی تھی. اور بالآخر وہ دن بھی آ گیا جب اس کے ہاتھوں پر اس شخص کے نام کی مہندی لگنے والی تھی. بیوٹیشن نے مہارت سے اسے مہندی لگانا شروع کر دی. اس کی شفاف ہتھیلیوں کے درمیان لکھا ہوا دانیال کا نام جگمگا رہا تھا. مہندی کا کمبائن فنکشن تھا. زرد رنگ کے کامدار شرارے میں پھولوں سے بنی ہوئی جولری کے ساتھ وہ اتنی حسین لگ رہی تھی کہ ہر آنکھ تھم جاتی، ہر دل اسے دیکھتے ہوئے دھڑکنے کے لیے بیتاب ہو جاتا اور ہر ایک شخص سانس لینا بھول جاتا. اپنی آنکھوں سے اپنے حسن کا صدقہ اتارتے ہوئے وہ باہر نکل آئی جہاں اس کا دلکش ترین دلہا اس کا منتظر تھا. اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ موت سے اس طرح رونما ہوتے ہیں. وہ بس دعا مانگا کرتی تھی، جہاں نماز پر بیٹھ کر چھوٹی چھوٹی التجائیں اپنے پروردگار کے سامنے رکھ دیتی اور پھر چپ چاپ اٹھ کر چلی جاتی. یہ اس کا صبر تھا اور اس کے صبر کا پھل بہت میٹھا تھا. اس نے اسٹیج سے اٹھتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے جانب بڑھایا اور نور نے اس کا بڑا ہوا ہاتھ تھام لیا. وہ اسے آرام سے اپنے پہلو میں لا کر بٹھا چکا تھا. کم خوبصورت لگے محترمہ، تھوڑا اپنے دل کو بھی، دلہے کو بھی شائن کرنے دیں. وہ ہلکا سا اس کی جانب جھکتے ہوئے منمنایا، جبکہ بظاہر مسکراتے ہوئے اس نے 2 انگلیاں اس کے ہاتھ پر رکھی تھی تاکہ وہ خاموش ہو جائے. اس وقت وہ اتنی نروس تھی کہ خود کو بامشکل سنبھالے ہوئے تھی اور پاس بیٹھا پٹر پٹر بولتا ہوا شخص ایک لمحے کے لیے بھی اس کے وجود سے اپنی نظر نہیں ہٹا پا رہا تھا. وہ انتہا کا خوبصورت فنکشن تھا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ وہی رات ہے جو اس کی خوشیوں کو گرہن زدہ کر دے گی. مہندی کا فنکشن ختم ہوا تو وہ اٹھ کر کمرے میں آ گئی. عصر کے وقت اسے مہندی لگا کر گئی تھی بیوٹیشن. اس وقت وہ آئینے کے سامنے کھڑی ایک ایک کر کے اپنی جولری اتار رہی تھی. یہ آخری رات تھی اور اگلے دن وہ اس کی محبوبہ سے اس کی بیوی کے درجے پر فائز ہو جاتی. وہ اس کے پہلو میں بیٹھتا تو اس حق کے ساتھ کہ اس کے علاوہ اس کے پہلو میں بیٹھنے کا کوئی حق نہیں رکھتا، اور یہ احساس اسے بار بار مسرور کیے جا رہا تھا جب کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک بچے نے جھانک کر اسے دیکھا تھا. آپ کو اوپر چھت پر دولہے راجا بلا رہے ہیں. وہ ذرا سا حیران ہوئی. یہ شخص اور اس کے کام، حالانکہ اسے صاف انکار کر دیا تھا کہ وہ نکاح کے بعد ہی اسے دیکھ پائے گا، لیکن اس شخص کی بے تابیاں اتنی عروج پر تھیں کہ بالوں کو سنوارتے سنوارتے تقریباً 3 بار مختلف بچیاں دروازے تک آ چکی تھیں اور بالآخر اس نے دروازہ کھول دیا. آہستہ آہستہ زینے عبور کرتے ہوئے وہ مکمل احساس سے قدم اٹھا رہی تھی، یہ سوچ کر کہ اس کا اٹھا ہوا مضبوط یا تیز قدم اس کے گھر والوں کو بیدار نہ کرتے.
छत पर नीम अंधेरा था। सुबह से लाइटिंग का काम जारी और सारी था। कुछ सामान बिखरा पड़ा था। वो जरा फासले पर खड़ी हो गई। जल्दी बताएं, मुझे बहुत डर लग रहा है और नीचे बहुत सारे मेहमान हैं। इसने यही समझा था कि शायद इसे दानियाल ने बुलावा भेजा है। वो नहीं जानती थी कि हकीकत क्या थी। तभी सामने खड़ा हुआ शख्स पलटा और वो हैरत से बेयकीन खड़ी रह गई। 2 कदम पीछे हटाते हुए इसने हैरत से कहा, जबकि तैयब इसकी जानिब लपकते हुए इसे बाजू से पकड़ चुका था। मेरी जान, आज तो मैं तुम्हें आसानी से नहीं जाने दूंगा। आज तो तुम जाओगी, लेकिन मेरी मोहब्बत को कबूल करने के बाद। और उसने झटके से अपना बाजू आजाद करवा लिया। शर्म नहीं आती तुम्हें? मैं तुम्हारी होने वाली भाभी हूँ। अपने भाई की इज्जत पर हाथ डालने से पहले तो जानवर भी सोच लेता है। कोई सोचे या ना सोचे, वो बस खबासत से हंसता हुआ इसकी जानिब बढ़ा। मैं किसी को अच्छा लगूं या ना लगूं, ये मैटर नहीं करता। मसला ये कि मुझे तुम अच्छी लग गई और अब मुझसे फरार मुमकिन नहीं। इसे दोनों बाजों से थामकर वो अपनी जगह पर घसीट चुका था। दानियाल, में कुछ नहीं रखा। सारी जिंदगी ये सब बर्दाश्त करोगी? मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हारे सारे नखरे उठा लूंगा, तुमसे मोहब्बत करूंगा, जो मांगोगी दूंगा। वो इस पर हावी होता जा रहा था। अपनी जुबान बंद करें और छोड़ें मुझे। दानियाल आपको जिंदा नहीं छोड़ेंगे। यहाँ जो कुछ चल रहा था वो या तो वो जानती थी या सामने खड़ा हुआ शख्स या फिर खुदा। जबकि नीचे भी दानियाल के कमरे का दरवाजा खोलकर सितारा बेगम ने अंदर झांका। क्या देख रही हैं? अंदर आ जाए। वो बिस्तर पर लेटा हुआ था और एकदम सीधा हुआ। नहीं, मैं बस ये देखने आई हूँ कि नूर यहाँ तो नहीं है। और इनके यूं कहने पर वो चौंकते हुए सर उठाकर इन्हें देखने लगा। क्या मतलब? वो अपने कमरे में नहीं है? इसने भी गोया सर उठाकर इन्हें देखा। नहीं, मैंने इसे सीढ़ियां चढ़कर ऊपर जाते देखा था। इस तरह डर डर कर ऊपर जा रही थी और इसके जहन में बदगुमानी का रस घोलते हुए कह गई, अच्छा ठीक है, तुम रेस्ट करो, मैं पता कर लेती हूँ। अपनी औलाद को वो बखूबी पहचानती थी। तजस्सुस के मारे वो जल्दी से नीचे उतर आया। नहीं नहीं, मैं आपके साथ आता हूँ। और ये तो वो चाहती थी। इधर वो तैयब से तकरीबन अपने दामन को छुड़वा रही थी। तैयब ने मजबूती से अपना हाथ इसके मुंह पर जमा रखा था। आज नहीं, आज रात तुम मेरे पास रहोगी और इसके बाद मैं देखता हूँ कि दानियाल शाह तुम्हें कैसे अपनाता है, किस तरह तुम्हारी मासूमियत और शफाफ कोर किरदार की कस्में खाता है ना। वो इस पर हावी हो रहा था। फूलों की ज्वेलरी जिस तरह खींच कर तैयब ने उतारी थी, इसका वजूद जख्मी हो गया, लेकिन फिर भी वो खुद को छुड़वाने की कोशिश में हलकान हो रही थी। न जाने कौन सा सिग्नल था जो तैयब को मिला और इसने आगे बढ़कर इसे अपने पर गिरा लिया। वो इसी लम्हे वो माँ बेटा ऊपर आए थे और इनको यूं इस हालत में देखकर वो हैरत से देखता खड़ा रह गया, जबकि मुंह पर हाथ रखकर फटी फटी नजरों से इन्हें देखती सितारा बेगम तो चीख पड़ी थी। गजब खुदा का, ये लड़की आखिर चाहती क्या है? मेरे बेटे के बाद भी तुम्हारी आग नहीं बुझ रही थी? अपनी हवस को मिटाने के लिए भी तुम इससे ताल्लुकात बनाए रखे। हरे लानत है तुम पर। मेरे बेटे ने क्या कुछ नहीं किया था तुम्हारे लिए। वो सर पीट पीट कर बता रहे थे। इनका मकसद जो था वो हल हो गया था। नीचे सोए हुए बाराती भी बेदार हो चुके थे। मैंने कुछ नहीं किया चची जान, मैं कसम खाकर कहती हूँ, ये गलीज इंसान मुझे बर्बाद करने के लिए आया था। मैंने कुछ नहीं किया। वो खुद दानियाल की जानिब लपकी। तैयब तो चंद कदमों के फासले पर खड़ा रहा। भरी पंचायत में, बड़ी महफिल में इसकी तजलील हो चुकी थी। वो इब्राहिम शाह का बेटा दानियाल शाह था। भला अपनी इज्जत पर कैसे कंप्रोमाइज कर सकता था? तुम्हें शर्म नहीं आई? तैयब, ये तुम्हारे भाई की बीवी थी। अगर ये लड़की अपने किरदार को नहीं संभाल पाई तो तुम शर्म कर लेते। उड़ी उड़ी रंगत के साथ दानियाल इसका चेहरा देख रहा था, जो रोते हुए मुसलसल नफी में सर हिला रही थी। और अगले लम्हे वो पागलों की तरह बौखलाकर तैयब पर झपटता और इससे उठाकर फर्श पर औंधे मुंह गिरा दिया था। कुछ लोगों की चीखें तक निकल गईं और वो खुद भी उछालते हुए 2 कदम दूर हुई। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरी बीवी पर गंदी नजर डालो? वो बुरी तरह इसे पीट रहा था। एक शोरगुल था या चीखो पुकार, लेकिन वो कुछ नहीं सुन रहा था। वो बस तैयब को पीटता चला गया। इसके हाथ पांव उंगलियां, ऐसी कोई जगह नहीं थी जो खाली रह जाती। तैयब को उठाकर वो इस छोटी सी दीवार के करीब लाकर खड़ा हो गया और फिर इसे गर्दन से दबोचकर नीचे की जानिब झुका दिया था। अगर तुम मुझे सच नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें अभी और ऐसे वक्त यहाँ से फेंक दूंगा। और तुम जानते हो कि मैं जो कहता हूँ वो कर गुजरता हूँ। मैं सिर्फ 3 तक गिनूंगा। सुर्ख नजरों के साथ धारते वो तैयब के चेहरे को देख रहा था। मैं नहीं जानता भाई, मुझे छोड़ दे। मुकाबिल की गिनती शुरू हो चुकी थी। एक वो धाड़ा। सितारा बेगम की गिरफ्त में खड़ी वो थर थर कांप रही थी।
आंसू इसकी आंखों से टूट कर गिर रहे थे। इस शख्स को खोना वो बाले जान था, वो ऐसी मुसीबत में फंस जाएगी इसने कभी भी नहीं सोचा था। दो चीखो पुकार अपने उरूज पर थी। तैयब के घर वाले भला ये कहाँ बर्दाश्त कर सकते थे। छोड़ दो इसे, मैं कह रही हूँ दानियाल, इसे छोड़ दो। सितारा बेगम ने इसे अपनी तरफ मतवज्जो करना चाहा। जब तुम्हारा अपना सिक्का ही खोटा है तो किसी और पर इल्जाम तराशी का क्या फायदा। ये सब कुछ सब लोग अपनी आंखों से देख चुके हैं। वो किसी की बात नहीं सुन रहा था। इसकी गिरफ्त तैयब पर मजीद सख्त हुई और तभी वो चीख पड़ा, मैंने ये सब कुछ खाला के कहने पर किया है। वो धड़ल्ले का बदमाश इस बार किसी मर्द के हाथ लगा था। दानियाल भाई मुझे नीचे उतारे, खुदा का वास्ते। खांसने के बायस इसका पूरा चेहरा सुर्ख हो गया था और दानियाल ने खींचकर इसे नीचे गिरा दिया था। इसका इंकशाफ बेयकीन कर देने वाला था। खांसते खांसते इसने उंगली उठाकर सितारा बेगम की तरफ इशारा कर दिया और वो धक से रह गई थी। खाला ने मुझे कहा था ये सब करने को। इसे सारा सच बयान कर दिया कि इस तरह सितारा बेगम और इसके दरमियान डील डन हो चुकी थी कि पकड़े जाने के फौरन बाद वो इन दोनों का निकाह करवा देंगे। ये झूठ बोल रहा है। तुम झूठ क्यों बोल रहे हो लड़के? पहले इस मासूम लड़की पर हाथ डाला और अब मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें। सितारा बेगम ने फौरन पैंतरा बदलना चाहा था लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं था। इतने लोगों के दरमियान वो ना सिर्फ अपने बेटे का यकीन खो चुकी थी बल्कि लोगों की अजीबो गरीब नजरों का भी सामना करना पड़ा था। इससे आगे बढ़कर नूर को इनकी गिरफ्त से आजाद करवाकर खींच कर अपने करीब कर लिया था। वो कटी शाख की तरह इसके साथ लगी सिसक कर रो पड़ी। मुझे खुद अंदाजा लगा लेना चाहिए था कि मेरी माँ अगर इतनी नफरत करती है तो एकदम से नफरत मोहब्बत में किस तरह पलट सकती है। वो अफसोस से सितारा बेगम का चेहरा देख रहा था। यहाँ मौजूद हर एक शख्स को मैं आगाह करना चाहता हूँ कि अगर आज के बाद इस लड़की की जानिब किसी ने तेज नजर उठाकर भी बात की तो मैं बहुत बुरा पेश आऊंगा, बहुत बुरा। इसका हाथ थाम कर वो नीचे चला आया था। तोबा है, अपने इकलौते बेटी की जिंदगी बर्बाद करने के लिए सितारा इस हद तक चली गई। खुदा की पनाह, माओ को ऐसा नहीं होना चाहिए। लोगों के दरमियान खड़ी गुमसुम वो अपनी जैसी औरतों की या तो सरगोशियों को सुन रही थी जो दूसरों की जिंदगियों में बेजा मुदाखलत करके तबाही का बायस बनती है। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे स्याह नसीब का खसारा आपको भुगतना पड़ेगा। वो जगमगाती हुई दुल्हन कैसे लम्हे भर में मुरझा गई। वो बस अफसोस से देखता रहा। तैयब अपनी फैमिली के साथ यहाँ से जा चुका था। आज के बाद ना वो और ना ही इसकी फैमिली में से कोई इस दरवाजे तक आ सकता था। अगर वो चाहता तो तैयब को सख्त से सख्त सजा देता, लेकिन मामला इसकी माँ का था, सो इससे खामोशी इख्तियार करना पड़ी। तुम्हारे नसीब चाहे जैसे भी हैं, अब वो मेरे साथ जुड़ चुके हैं। इसके हसीन चेहरे को दोनों हाथों में थामे वो बेकरारी से इसके माथे पर लब रखता रह गया। जो भी हुआ इसे भूल जाओ। आज के बाद तुम्हारे पहलू में खड़ा हुआ शख्स तुम पर आंच नहीं आने देगा। वो वादा कर रहा था, आपकी जुबान के पक्के वादे जिनसे मुकरना बेबुनियाद तस्वुर किया जाता है। हर एक बात को पसे पुश डालते हुए अगला दिन हंगामों भरा था। इस खूबसूरत दिन में वो कोई भी बदमज़गी नहीं चाहता था। सितारा बेगम पर शर्मिंदगी इस कदर हायल थी कि वो अपने कमरे से बाहर नहीं आए। कुछ लोग जिनके दिल में हसद पनपरा होता है ना, जो अपनी नफरत में जलते रहते हैं, इनका अंजाम भी कुछ ऐसा ही होता है कि हर एक रिश्ते से हाथ धोने के बाद वो तन्हाई में जीने लगते हैं। तुमने मुझसे मेरा बेटा छीन लिया नूर, तुम सोच भी नहीं सकती कि तुम्हारी जिंदगी किस तरह गुजरेगी। वही नफरत भरी सोचें इनके ज़हन पर हंगामे डाले हुए थी। दुल्हन के रूप में इस सजे हुए कमरे में वो बिल्कुल कोई मलका लग रही थी, किसी बादशाह के तख्त पर राज करती हुई मलका। वो कमरे में दाखिल हुई तो दिलकशी से इसे देखकर मुस्कुराया। इसने झीमते हुए अपने पलकों को झुका लिया। दुल्हन के रूप में वो बेतहाशा हसीन लग रही थी। बेकरारी से इसके चेहरे को थामकर वो बारी बारी इसके रुखसारों पर अपने लब रखता गया। इसके आंखों पर लब रखने के बाद वो आहिस्तगी से इसके लबों तक आया और फिर पलकें उठाकर मैं इसकी आंखों में देखा, गोया कि इजाजत तलब कर रहा हो। अब इसके बगैर रहना सिर्फ और सिर्फ खसारा था, जैसे बर्दाश्त नहीं था और मुकाबिल ने सुर्ख चेहरे के साथ अपनी पलकों को झुका लिया। ये इकरार था, इजाजतनामा या मोहब्बत से लबरेज पैगाम। नरमी से इसके लबों पर लब जमाता हुआ वो इससे बेबस कर रहा था। आहिस्ता आहिस्ता इसकी सांसों को पीते हुए इस पर मुसलत हो रहा था। इसे अपनी मोहब्बत के यकीन दिला रहा था, जबकि इसके बाजुओं में बिखरते हुए वो भी खुद को इसके नाम कर रहे थे। इस शख्स के नाम जो अपनी मोहब्बत की मोहर सब करना जानता था।
وہ دونوں ایک دوسرے میں گم تھے، ایک دوسرے سے محبتیں وصول کر رہے تھے، ہر ایک بات سے بے پرواہ ہو کر، ہر ایک بات سے بے نیازی برت کر، کیونکہ جب ایک دوسرے کا ساتھ میسر ہوتا ہے تو باقی ہر چیز کی چاہت بے بنیاد لگتی ہے۔ ہماری سٹوری پسند آنے پر اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔